बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान। आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। इससे गुज़श्ता वीडियो में हमने आपको बताया था कि कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि वो एतमाद का वोट हासिल कर लेंगे। और आखिरकार उन्होंने 2021 में 178 मेंबरान का एतमाद हासिल करके एतमाद का वोट ले लिया, जबकि 2018 में वो 176 वोट लेकर वजीर आजम बने थे। सुबह जब सारे अरकान असम्बली में आए तो अपोजिशन का कोई रुकन असम्बली में नहीं आया, वो ऐवान के बाहर जमा हुए। वहाँ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया से गुफ्तगू की, लेकिन वहाँ कोई हालात अच्छे नज़र नहीं आए। अहसन इकबाल पर भी वहाँ पर पीटीआई के कारकुनों ने जूता उछाल दिया, इस तरह वो भी जूता क्लब में शामिल हो गए। मरियम औरंगज़ेब को भी धक्के लगे, और जो है मुसद्दक मलक, उन्हें भी धक्के लगे। ये कोई अच्छी सियासी रिवायत नहीं है। ऐवान में मोहसिन दावर जो थे वो बैठे रहे। जिस वक्त ऐवान में सारे लोग आ गए, घंटियाँ बजी, दरवाजे बंद हो गए, अरकान एक एक करके लॉबी में जाते रहे। ठीक 1:05 में वोटिंग कंप्लीट हुई तो ऐवान में सारे लोग वापस आना शुरू हो गए। और उसके बाद फिर स्पीकर ने गिनती की। जब गिनती की तो वजीर आज़म ने ऐवान से 178 वोट हासिल किए, और इस तरह आज फिर वो दोबारा वजीर आज़म की सीट पर मुतमक्किन हो गए हैं। अब जैसे ही ऐवान का उन्हें एतमाद हासिल हुआ तो सबसे पहले MQM के रुकन ने खिताब करके उन्हें मुबारकबाद देते हुए कहा कि वजीर आज़म साहब, आपसे हमने नक़द सौदा किया है। इत्तेहादी जमातों का कर्ज आप पर है कि आप उनकी राय को साथ लेकर चलें, उनको शामिल हाल रखें। ये बात बिल्कुल सही है। ऐवान में कुल 340 नशिस्तें थीं, जबकि हुकूमत के पास 180 और अपोजिशन के पास 160 नशिस्तें थीं। इत्तेहादी मिलाकर अपोजिशन का पलड़ा भारी रहा, हुकूमत का पलड़ा भारी रहा, चूंकि अपोजिशन ने इस इजलास में शिरकत ही नहीं की। और PDM ने कह दिया था रात को फजल रहमान के कि हमारा कोई भी रुकन कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत नहीं करेगा। इस तरह किसी ने भी इसमें शिरकत नहीं की। 2 आज़ाद उम्मीदवार जो थे वो भी हुकूमत के साथ रहे, उन्होंने भी हुकूमत को वोट दिया। 179 अरकान का हुकूमत ने दावा किया था कि वो ऐवान में मौजूद हैं। मोहसिन दावड़ भी थे, वो भी थे, उन्होंने हुकूमत को वोट नहीं दिया। जबकि फैसल वाउडा, जिन्होंने कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दे दिया, वो वोट नहीं दे सके। और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, जो कि इजलास की सदारत कर रहे थे, उन्होंने भी PTI को वोट नहीं दिया। इस तरह PTI को 2 वोट नहीं पड़े। 178 वोट नहीं तो पूरे 180 वोट इनके पास आ जाने थे अगर ये 2 वोट ना पड़ते। वजीर आज़म की बॉडी लैंग्वेज वोट लेने से पहले ही बता रही थी कि ये फतह से कामयाब होंगे। 2.5 साल के बाद सिर्फ इस वजह से वजीर आज़म को एतमाद का वोट लेना पड़ा कि उनके उम्मीदवार अब्दुल हफीज शेख, जो वजीर ख़जाना भी हैं, वो गिलानी के मुकाबले में नाकाम हो गए थे। वजीर आज़म का हमने आपको पहले ही बता दिया कि वो आसाबी जंग बहुत बेहतरीन खेलते हैं और नर्व की गेम में वो सबसे बेहतर पाए जाते हैं। अब भी जब उन्होंने एतमाद हासिल करने के बाद ऐवान से खिताब किया तो उन्होंने 2 टोक अल्फाज में कहा कि अगर आपने किसी को नाकाम बनाना है तो उसको आरामदेह ज़िंदगी दे दें। आपका सबसे बड़ा पावर हाउस आपका दिमाग है। आप मुश्किल वक्त में मुश्किल फैसले लेकर आप आगे बढ़ेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। आज हमने पहले जैसे कि अपनी मुख्तलिफ तहरीरों में, जैसे कि आपको मालूम है नाज़रीन कराम, के मैं जो हूँ एक राइटर भी हूँ और कॉलमिस्ट भी हूँ। मैंने लिखा था गुज़िश्ता रोज़ कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। यूँ फैल गई बाकू बकू, हर तरफ बात जो है वो फैल गई थी, क्योंकि हम अशार में कोई इतने शगफ नहीं रखते। इस वजह से एक मिस्टेक की हद तक तो बात ठीक है कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की।
آج وزیر اعظم عمران خان کا یہ دوسرا سیاسی جنم ہے، یہ ان کے لیے ایک سبق ہے۔ 6 مہینے تک گو کہ اپوزیشن جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک نہیں لا سکتی، مگر ابھی سینٹ کا امتحان ان کے سامنے ہے، اور ہم پہلے کہہ چکے ہیں کہ سینٹ کے امتحان کے ساتھ ساتھ اپوزیشن اس بات کی بھی تیاری کر رہی ہے کہ وہ پریزیڈنٹ صدر مملکت کے خلاف امپیچمنٹ کرے، مواخذہ کرے۔ تو یہی میں ہم دوبارہ دہراتے ہیں کہ یہ میوزیکل چیئر نہیں ہونا چاہیے۔ فہمیدہ مرزا جو وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ جب میں اسپیکر تھی تو میں نے اس ایوان کی ایک ٹون سیٹ کی تھی، تو کیا ہم ساری عمر یا سارے وقت میں یہی کھیلتے رہیں گے؟ کبھی ایوان کا انتخاب، کبھی مواخذے کی تحریک، کبھی قومی اسمبلی میں عدم اعتماد۔ یہاں پر نہ قانون سازی ہوگی، نہ عوامی مسائل حل ہوں گے، نہ کرپشن ختم ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگی۔ وزیر اعظم صاحب، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک دفعہ پھر موقع عطا کیا ہے، اب آپ وزیر اعظم بن کر دکھائیں، آپ فیصلے کریں، آپ عوام کے مسائل حل کریں۔ صرف اس سے مسائل حل نہیں ہوتے کہ آپ اپوزیشن کو آپ ٹارگٹ کرتے رہیں، آپ ان کا احتساب کریں، آپ ان کو دیوار سے لگاتے رہیں۔ آپ اصل دیکھیں، آپ کے جو ووٹر ہیں، آپ کے ووٹر کون ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ آپ کے ووٹر آپ کے عوام ہیں۔ عوام مر رہے ہیں اس وقت 2 وقت کی روٹی کے لیے۔ تعلیم کے نظام کو دیکھیں، آپ نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ آپ سے مراد آپ کی ٹیم نے برباد کر دیا ہے۔ آپ اپنی ٹیم کو تبدیل کریں، آپ کی ٹیم آپ کے فیور میں نہیں ہے۔ وہی 16 لوگ ہیں جنہوں نے آپ کی نیا ڈبوئی تھی، آج انہی 16 لوگوں نے آپ کی نیا پار لگائی ہے۔ اب آپ سوچ لیں کہ کتنا اعتماد ہوا ہے۔ یہ آئینے کا ایک دوسرا رخ ہے۔ ایک آئینے کا رخ یہ ہے کہ آپ 178 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، دوسرا آئینے کا رخ یہ ہے کہ جنہوں نے آپ کی بیڑی میں بٹے ڈالے تھے، پتھر ڈالے تھے، آج انہوں نے ہی چپو چلا کر آپ کی نیا کو پار لگایا ہے۔ تو خدا را اس آپ قوم کی طرف دیکھیں، مہنگائی اس ملک میں ہے بے تحاشا، آٹا ملتا نہیں ہے، چینی بے تحاشا مہنگی ہے، ادویات کی قیمتیں آسمان پہ چڑھی ہوئی ہیں، روزگار عوام کو نہیں مل رہا ہے، آپ نے جو چھتیں دینے کا وعدہ کیا تھا وہ نہیں مل رہی ہیں، منصوبے تباہ حال ہیں، بجلی آئے دن مہنگی ہو رہی ہے، گیس آئے دن مہنگی ہو رہی ہے، بنیادی سہولتیں ناپید ہیں، اسپتالوں کے حالات دیکھیں تو مائیں اپنے بچے رکشوں میں جنم دے رہی ہیں۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ ہیں۔ آپ نے کہا تھا مدینے جیسی میں نے ریاست بنانی ہے، تو یہ مدینے جیسی جب ریاست بنائیں گے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر فرات کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا رہ جائے تو میں اس کا جواب دہ ہوں۔ عمران خان صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ تعلیم کے نظام کی آپ طرف دیکھیں، آپ نے سرکاری سیکٹر کو چھوڑے پرائیویٹ سیکٹر کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ 75% سکول جو ہیں وہ آج بند ہو چکے ہیں۔ ان سکولوں میں کتنے لوگ روزگار سے وابستہ تھے، ان کی کتنی فیملیاں تھیں؟ آپ جو وہاں سے بچے، آپ کے سکول اس قابل نہیں ہیں کہ آپ تمام بچوں کو تعلیم دلوا سکیں۔ کروڑوں بچے سکولوں سے باہر ہیں، جو 2-2.5 کروڑ بچے ان پرائیویٹ سکولوں سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آپ نے انہیں بھی باہر کر دیا ہے۔ سکولوں پر ایک عجیب و غریب سی پابندیاں لگا دی ہیں، کبھی نصاب کی چھری لٹکتی ہے، کبھی کسی اور چیز کی چھری لٹکتی ہے، کسی نہ کسی طرح آپ ٹیز کرتے ہیں۔ 75% سکول بند ہو چکے ہیں، ان کے خاندان بے روزگار ہو چکے ہیں۔ آپ آنے والی نسل کو کیا جاہل پیدا کریں گے؟ آپ ایک نصاب کا کہتے ہیں، آپ مجھے بتا دیں بڑے بڑے اداروں کے جو فیصلے ہیں وہ انگلش میں لکھے جاتے ہیں، اردو میں کہیں لکھے جاتی ہیں، آپ ایک نصاب کیسے لا سکتے ہیں؟ آپ کیسے انصاف کر سکتے ہیں؟ مدارس ہیں وہ آپ کے خلاف ہیں، جو مخصوص تعلیمی ادارے ہیں جہاں ہائی اپس کے لوگ ہیں، کیا آپ نے انہیں چھیڑا ہے؟ کیا آپ میں ہمت ہے کہ آپ انہیں چھیڑ سکیں؟ نہیں۔ غریب طبقے کو اتنا مت دبائیں، اتنا مت پیسیں کہ وہ مجبور ہو کر پھر ایک دفعہ پی ڈی ایم کے ساتھ جا ملے۔ اب پی ڈی ایم کا لانگ مارچ بھی آ رہا ہے، آپ نے دیکھنا ہوگا، آپ نے لاہ عمل طے کرنا ہوگا۔ اگر پی ڈی ایم آج یہاں ایوان تک پہنچی ہے، ایوان میں داخل نہیں آئی ہے، وہ لانگ مارچ آ رہی ہے، اس سب کے راستے آپ نے دیے ہیں، ان سب کو کشن آپ نے دیا ہے۔ آپ کے اچھے فیصلے ہوتے، آپ بہترین کپتان ہوتے، ٹیم کے کپتان ہوں گے اچھے، مگر ملک کے کپتان بنے، قوم کے کپتان بنے، اچھے فیصلے کریں تو پھر قوم آپ کے ساتھ ہوگی۔ اگر اس موقع کو آپ نے پھر دوبارہ گوا دیا اور آپ نے بہت ریپڈلی اپنا